تمام کلاسوں کی تعلیمی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت رحم کرنے والا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ اسلامیات اختیاری کا لیکچر ہم نے شروع کیا ہوا ہے اور ہم کر رہے ہیں 2014 والا پاسٹ پیپر۔ ہم نے 5 سالہ پاسٹ پیپر کو بلکہ 10 سالہ پاسٹ پیپر کو حل کرنے کا سوچا ہے آپ کی خدمت میں۔ تو آج شارٹ کوسچن اور ایم سی کیوز ہو چکے ہیں، لانگ کوسچن بھی ایک ہو چکا ہے۔ اگلا لانگ کوسچن ہے قرآن و سنت کی روشنی میں میاں بیوی بی کے حقوق و فرائض، یعنی قرآن و سنت کے حوالے سے میاں بیوی بی کے جو حقوق اور فرائض ہیں وہ بیان کریں۔ شوہر کے فرائض، یعنی شوہر کے کیا ہوتے ہیں فرائض، بیوی بی کے حقوق ہوتے ہیں۔ شوہر کا فرض کیا ہے وہ بتانا ہے، بیوی بی کے حقوق۔ یہاں سے لوگ، بہت سے لوگ بھول جاتے ہیں کہ یہ بیوی بی کے حقوق آ گیا، یہ کیا ہے، لوگ لکھنے جاتے ہیں بیوی بی کو یہ ہوگا وہ ہوگا وہ نہیں۔ آپ نے شوہر کے فرائض لکھنے ہیں، بیوی کے حقوق کی بات ہو تو آپ نے اس سمجھنا ہے کہ شوہر کے فرض بیان کرنے ہیں۔ مہر، بیوی کا اہم حق حق مہر ہے۔ مہر اس رقم کو کہتا ہے جو حق زوجیت کے عوض بیوی کو دی جاتی ہے۔ مہر کی ادائیگی ضروری ہے، قرآن میں ارشاد ہے، اور عورتوں کے ان کے حق مہر خوشی سے ادا کرو۔ اگر کوئی شخص نکاح کے وقت مہر ادا کرنے کی نیت نہ کرے تو اس شخص کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا شخص زانی ہے۔ نیکسٹ ہے اس کی ایڈنگ، نفقہ سکونت، یعنی یہ بیوی کا حق ہے کہ خاوند اس کی رہائش ضروریات زندگی پوری کرے۔ قرآن مجید میں مرد کی فضیلت کا سبب یہی بیان ہوا ہے کہ وہ اپنا مال عورت پر خرچ کرتا ہے، یعنی جو خاوند کا کام ہے نا وہ یہ ہے کہ وہ بیوی کو کی رہائش اور اس کی ضروریات پوری کرے۔ حدیث شریف میں ہے، ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، بیوی کا حق شوہر پر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو خود کھائے وہ اس کو کھلائے، جو خود پہنے وہ اس کو پہنائے۔ یہ حدیث ہے۔ اس کے بعد حسن سلوک، خاوند کا یہ فرض ہے کہ وہ بیوی کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئے، ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور عورتوں کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش آؤ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، تم میں سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہے۔ عدل و انصاف، خاوند کا یہ فرض ہے کہ وہ بیوی کے تمام حقوق پورے ادا کرے، اور یہ عدل ہے۔ اگر وہ ایک سے زیادہ بیویاں ہوں تو پھر اس عدل کی ضرورت اور بھی بڑھ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، تم ایک ہی طرف نہ جھک جاؤ کہ دوسروں کو لٹکی ہوئی چھوڑ دو، یعنی تم ایک ہی طرف نہ جھک جاؤ کہ دوسری کو لٹکی ہوئی چھوڑ دو، مطلب بیوی ایک ہی رکھو، ایسا نہ ہو کہ ایک بیوی ہو دوسری کو آپ نظر انداز کرتے رہو۔ اگر دونوں میں انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی کافی ہے، دونوں میں انصاف کرا سکتے ہو تو تب دوسری لاؤ۔ جو شخص بیویوں کے ساتھ امتیاز رکھے گا قیامت کے دن اس کا نسبتاً ٹیڑھا ہوگا، یعنی جو بیویوں کے ساتھ امتیاز رکھے گا، امتیاز فرق رکھے گا۔ شوہر کی محبت بیوی کا حق ہے جو اسے ملنا چاہیے۔ رازداری، شوہر کا یہ اخلاقی فرض ہے کہ وہ بیوی کے رازوں کو پوشیدہ رکھے۔ بیوی کا راز ظاہر کرنا بے غیرتی ہے، یعنی شوہر کا کام ہے بیوی کا راز جو ہے وہ پوشیدہ رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، عورتیں تمہارے لیے لباس اور تم عورتوں کے لیے لباس ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن بدترین شخص وہ ہوگا جو بیوی کی راز سے باخبر ہو اور اس نے اسے افشا کر دیا، یعنی بیوی کو اسے راز پتہ ہو لیکن اس نے اسے پھیلا دیا ہو۔ خلع کا حق، اسلام نے بیوی کو ناپسندیدہ شوہر سے چھٹکارا حاصل کرنے کا حق دیا ہے، اسے خلع کہتے ہیں۔ خلع کی صورت میں عورت کو مہر واپس کرنا پڑے گا، اس کو اس کے خاوند نے بوقت نکاح جو دیا تھا، یعنی نکاح کے وقت جو خاوند اسے حق مہر دیتا ہے وہ واپس دینا ہوگا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا وجہ خلع لینے والی عورت کے بارے میں فرمایا، اس پر اللہ اور ملائکہ سب لوگوں کی لعنت ہے۔ نیکسٹ ہے میراث، شوہر کی وفات کے بعد بیوی کو اس کے ترکہ میں سے وراثت بھی ملتی ہے۔ اگر شوہر کی اولاد ہو تو اس کو 8ویں حصے ملے گا، اور اگر اولاد نہ ہو تو اس کو ترکہ کا 4تھا حصہ ملے گا، یعنی بیوی اگر شوہر فوت ہو جاتا ہے تو بیوی کو وہ جائیداد کا 4تھا حصہ ملے گا، اگر اس کے بیوی کے بیٹے ہیں تو پھر اس کو کتنا حصہ ملے گا، 8ویں حصہ ملے گا۔ بیوی کے فرائض، خاوند کے حقوق، یعنی آپ یہ باتیں بتانی ہیں کہ بیوی نے کیا کرنا ہے خاوند کے لیے۔ اطاعت شعاری، بیوی کے لیے لازم ہے کہ
इताअत, खावन की इताअत शार और ताबे फरमा हो, खावन जो जायज़ बात है कहे इसकी तामील करना अपना दीनी फ़र्ज़ ख्याल करे। कुरान हकीम में जो सूरत निसा है उसमें 34 नंबर आयत है कि नेक औरत की तारीफ़ में फरमाया गया, अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़सालिहात तो कानता तो कि पस जो नेकोकार है मर्द की ताबे फरमा है। इताअत शारी की तईदी हदीस में हुई बहुत बार आई है। अगर बीवी की मौत ऐसी हालत में वाक़ हो कि इसका खावंद इससे राजी और खुश हो तो औरत यकीनी तौर पर जन्नत की मुस्तहक है। माल इज़्ज़त की हिफाजत, मुसलमान औरत के लिए ये भी लाजम है कि वो खावंद की अदम मौजूदगी में मिसाली बीवी की तरह इसके इज्जत और माल की हिफाजत करे। मिसाली बीवी की तारीफ इस तरह की गई है, अरशाद है बस जो नेकोकार हैं मर्द की ताबे फरमा हैं, पीठ पीछे अदम मौजूदगी में हिफाजत करने वाली हैं। औरत के ये हक नहीं कि औरत की जा खावंद की इजाज़त के बगैर किसी को घर आने दे। आरइशो ज़िबाइश, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बेहतर बीवी वो है कि जब इसे खावन देखे तो खुश हो जाए, पास खावन की खुशनुदी हासिल करने के लिए औरत का साफ सुथरा रहना और आराइश व ज़िबाइश मुस्तहसन है। एक मरतबा एक औरत बैत के लिए हाजिर हुई तो आपने फरमाया क्या तुम्हें इतनी तौफीक भी नहीं कि अपने हाथों को मेहंदी लगा लिया करो। मतलब कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो औरत है अपने खामद की खुशनूदी के लिए उसके सामने साफ सुथरी रहे और उसके लिए खूबसूरत रहे। खामद की खुशनूदी, खामद की खुशनूदी भी औरत के फराज में दाखिल है, यानी शोहर को खुश करना। इसे चाहिए कि वो खामद की मिजाज से नाश हो, इसे नाराजगी का मौका न दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 आदमियों की ना नमाज कबूल होती है ना कुरान कुर्बानी, इनमें से एक वो औरत जिसका खामद इससे नाखुश हो। इकरबा से हुस्न सलूक, बीवी का एक अहम फरीजा ये भी है कि शोहर के जो रिश्तेदार हैं और मिलने वाले उनसे अच्छे सलूक से पेश आए, खसूसन सास ससुर और नन वगैरह बहुत अच्छा बर्ताव करे। घरेलू झगड़ों की बुनियाद भी यही एहसास और जो है बहू या भावज और नन के झगड़े होते हैं। अगर शोहर की माँ और बहन वगैरह से बीवी अच्छा बर्ताव करे तो किसी वक्त ज़रा ऊंच नीच की बात को भी बर्दाश्त कर ले तो घरों को बर्बाद करने वाले झगड़े बिल्कुल ख़त्म हो सकते हैं। यानी कि जो घरों में झगड़े होते हैं खामन के जो रिश्तेदार होते हैं, बीवी का काम है कि उनको भी बर्दाश्त करे। अल्लाह ताला सबको शोहर के और बीवी के हकूक अदा करने की तौफीक दे। और लास्ट पे दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको बखैर वाफियत रखे, अल्लाह ताला हम सबको बीमारियों से बचाए और अल्लाह ताला आपको अच्छे नंबरों से कामयाबी अदा करे। इसी के साथ इजाज़त चाहूँगा, अल्लाह हाफिज़।